बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे बच्चों, मैं आयबा इस स्कूल से उर्दू की टीचर आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की तदरीस से मुताल्लिक कुछ हिदायत हैं जिन पर अमल कीजिए। सबसे पहले आप अपने कैमरे बंद कर दीजिए बेटा। शाबाश। एक पेंसिल और रफ कॉपी अपने साथ रखिए। दौरान तदरीस जहन में आने वाले सवालात अपने पास लिखते रहिए। सबक के इख्तिताम पर आपके सवालात के जवाब दिए जाएंगे। आज आपका कवायद इंशा का काम है। कॉपी के पीछे वाली साइड से आप 20 सफ़े छोड़ दीजिए और कवायद इंशा का पोर्शन यानी एक अलग हिस्सा बना लीजिए और टाइटल पेज बनाइए। किस नाम से बनाएंगे? कवायद इंशा के नाम से। बच्चों, आज मैं आपको कवायद इंशा के बारे में समझाऊंगी और काम करवाऊंगी। जी बच्चों, तो आपको स्क्रीन पर ये टाइटल पेज नजर आ रहा है। तो कवायद इंशा में से आज हम किसके बारे में पढ़ेंगे? इंशा पर्दाजी के बारे में। किसके बारे में? इंशा पर्दाजी के। सबसे पहले आपको इंशा पर्दाजी के मायने भी तो पता होने चाहिए ना कि इंशा पर्दाजी कहते किसे हैं। जी बच्चों, तो इंशा का मतलब है कोई भी इबारत या तहरीर, जैसे कि मजमून, खत, दरख्वास्त वगैरह। और पर्दाजी किसे कहते हैं? पर्दाजी का मतलब है लिखना। पर्दाजी किसे कहते हैं? पर्दाजी लिखने को कहते हैं। यानी खत, दरख्वास्त, मजमून या कोई भी तहरीर लिखना, ये क्या कहलाता है? इंशा पर्दाजी कहलाता है ये। तो आज हम इंशा पर्दाजी में सबसे पहले क्या करेंगे? मजमून नवेसी करेंगे। उसके बाद हम करेंगे इक़्तिबासात और उसके बाद हम क्या करेंगे? तफ़हीम निगारी। सबसे पहले हम क्या करेंगे? आज मजमून नवेसी करेंगे। ठीक है। आपके सिलेबस में उन्वान से मुताल्लिक 5 सतूर तहरीर करने हैं आपने। 2 मजमून तो हम पहली क्लासेस में करवा चुके हैं आपको। आपका आखिरी मजमून कौन सा है? मेरा वतन। कौन सा आपका आखिरी मजमून? मेरा वतन। तो जी बच्चों, उन्वान से मुताल्लिक हमें मालूमात भी तो होनी चाहिए ना। तो प्यारे बच्चों, मेरे वतन का आज आपको उन्वान है। तो हमारे वतन का क्या नाम है? हमारे वतन का नाम है पाकिस्तान। क्या नाम है हमारे वतन का? पाकिस्तान। और पाकिस्तान के मायने क्या है? पाक लोगों के रहने की जगह। पाकिस्तान के बानी कौन है? कायदे आजम। ये आपको स्क्रीन पर तस्वीर नजर आ रही है। शाबाश। ये किसकी तस्वीर है? कायदे आजम की। और कायदे आजम कौन है? कायदे आजम बानी है हमारे। यानी बनाने वाले को क्या कहा जाता है? बानी। यानी पाकिस्तान किसने बनाया? कायदे आजम ने। आपको पता है बेटा, पाकिस्तान बनने से पहले हिंदू और अंग्रेज मुसलमानों से सख्त नफरत करते थे। इसलिए कायदे आजम ने ये फैसला किया कि मुसलमान एक अलग कौम है। मुसलमानों के लिए एक अलग मुल्क बनाएंगे। कौन सा मुल्क? प्यारे बच्चों जल्दी बताइए। जी हाँ, शाबाश, पाकिस्तान। तो बच्चों, पाकिस्तान बनाने के लिए तमाम रहनुमाओं ने मिलकर बड़ी जद्दोजहद की। आपको पता है रहनुमा किसे कहते हैं? रहनुमा का मतलब होता है राह दिखाने वाला। यानी किसने मिलकर जद्दोजहद की थी? अल्लामा इकबाल हो गए, जैसे कायदे मिल्लत, कायदे आजम, सब ने मिलकर बड़ी जद्दोजहद की। यानी बहुत कोशिशों और कुर्बानी के बाद एक आजाद वतन पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को वजूद में आया। पाकिस्तान कब वजूद में आया? 14 अगस्त 1947 को। तो प्यारे बच्चों, हम 14 अगस्त मनाते हैं, वो इसी खुशी में तो मनाते हैं, आजादी की खुशी में। अभी 14 अगस्त आने वाली है ना, तो सब बच्चे क्या करते हैं? झंडियां लगाते हैं, बच्चियां चूड़ियां पहनती हैं, सब हरे गुब्बारे लगाते हैं, हरी झंडियां लगती हैं, घर को सजाते हैं, गलियों को सजाते हैं। ये सब हम क्यों करते हैं? आजादी की खुशी में ही तो करते हैं हम। 14 अगस्त इसलिए तो मनाते हैं। बच्चे बैंड्स भी अपने हाथों में पहनते हैं, हरे हरे और सफेद रंग की बच्चे शर्ट्स पहनते हैं, कमीजें पहनते हैं। ये सब आजादी की खुशी में तो हम करते हैं। आपको पता है हमारे वतन के 4 सूबे? नंबर 1 सूबा सिंध, सूबा पंजाब नंबर 2, नंबर 3 सूबा खैबर पख्तूनख्वा
اور نمبر 4 صوبہ بلوچستان۔ اگر ہمارا ملک جیسے پاکستان ہے تو پھر ہماری کوئی قومی زبان بھی تو ہوگی نا، تو پھر ہماری قومی زبان کون سی ہے؟ اردو ہے۔ کون سی ہے ہماری قومی زبان؟ اردو۔ اور قومی کھیل کون سا ہے؟ آپ کو پتا ہے ہر جیسے وطن کا کوئی کھیل ہوتا ہے، ہمارا قومی کھیل کون سا ہے؟ ہاکی۔ کون سا ہے ہمارا کھیل؟ شاباش، ہاکی۔ اور قومی پھول ہمارا کون سا ہے؟ چنبیلی ہے۔ اور قومی جانور آپ کو پتا ہے کون سا ہے؟ مارخور ہے ہمارا قومی جانور۔ پاکستان کا دارالحکومت اسلام آباد ہے۔ دارالحکومت کا مطلب ہے جہاں حکومت کے دفاتر ہوتے ہیں، یعنی جہاں بیٹھ کر فیصلے کیے جاتے ہیں۔ پاکستان کی پہچان ہمارا سبز ہلالی پرچم ہے۔ سبز کہتے ہیں ہرے رنگ کو، اور ہلالی ہلال سے بنا ہے، اور ہلال کا مطلب ہے باریک چاند جو پہلی تاریخ کا ہوتا ہے۔ ہمارے پرچم کا رنگ یعنی ہمارے جھنڈے کا رنگ ہرا اور سفید ہے۔ یہ دیکھیں آپ کو جیسے اسکرین پر نظر آ رہا ہے، ہرا اور سفید رنگ نظر آ رہا ہے۔ یہ کس کا رنگ ہے؟ تمہارے جھنڈے کا ہی تو رنگ ہے۔ اور اس پر کیا بنا ہوا ہوتا ہے؟ اس پر بنا ہوتا ہے چاند اور تارا۔ کس پر بنا ہوا ہے چاند اور تارا؟ ہمارے جھنڈے پر۔ اور ہمارے جھنڈے کا کون سا رنگ ہے؟ ہرا اور سفید۔ یہ ہمارے جھنڈے کا رنگ ہے۔ ہمارا پرچم ہماری عزت اور ہماری شان ہے، کیونکہ یہ ہماری آزادی کی علامت ہے۔ پیارے بچوں، آپ کو پتا ہے ہمارا وطن پاکستان بہت خوبصورت ہے۔ یہاں پر سرسبز کھیت یعنی ہرے بھرے کھیت، اونچے اونچے پہاڑ، بہتے دریا اور لہریں مارتا ہوا سمندر ہے۔ سمندر تو آپ نے دیکھا ہی ہوگا، بچے جاتے ہیں نا۔ یہ سب ہمارے پاکستان کی کیا ہے؟ خوبصورتی ہے۔ اور پھلوں کے بھرے باغات موجود ہیں یہاں پر۔ پیارے بچوں، ہمارے وطن میں بہت دلکش یعنی حسین خوبصورت مقامات موجود ہیں، یعنی خوبصورت جگہیں جہاں پر آپ جاتے ہیں نا۔ ہمارے وطن کے لوگ بڑے ہی بہادر اور محنتی ہیں۔ ہمارے وطن کے فوجی جوان دن رات اس کی حفاظت کے لیے اپنی جان کی قربانی دینے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ یہ دیکھیں آپ کو اس تصویر میں پیچھے نظر آ رہا ہے نا، جھنڈے کے پیچھے یہ دیکھیں، یہ پکچر بنی ہوئی، یہ فوجی کھڑے ہوئے ہیں ہمارے، یہ ہماری حفاظت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تاکہ کوئی دشمن ہم پر کوئی حملہ نہ کر دے۔ اس وجہ سے یہ ہماری حفاظت کے لیے کھڑے رہتے ہیں۔ آپ دعا کیا کریں کہ اللہ ہمارے وطن کی حفاظت کرے، آمین، اور اس کو ہمیشہ دشمنوں کی بری نظر سے بچائے۔ بولیے آمین۔ شاباش۔ تو یہ ہمارا وطن ہے بیٹا، ہمیں اس کی حفاظت کرنی ہے۔ تو پیارے بچوں، مضمون سے متعلق میں نے آپ کو کچھ معلومات دی ہیں۔ اب آپ کے سامنے اسکرین پر یہ 5 سطور مضمون میرا وطن پر تحریر کی گئی ہیں۔ آپ اس کا کیا کریں بیٹا؟ اسکرین شاٹ بنا لیجئے۔ میں آپ کے سامنے پڑھ رہی ہوں، یہ کام آپ نے اپنی فیئر کاپی میں کرنا ہے۔ کیسے کرنا ہے؟ ٹائٹل پیج بنائیں گے نا، تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے میرا وطن پر مضمون تحریر کرنا ہے۔ اب میں بیٹا اس کو پڑھ کر آپ کو میں سنا رہی ہوں، غور سے دیکھیے اور اس کا اسکرین شاٹ بھی بنا لیجئے۔ سب سے پہلے آپ لکھیں گے مضمون نویسی۔ مضمون نویسی میں آپ کیا لکھیں گے؟ پہلے عنوان کیا ہے آپ کا؟ میرا وطن، پاک وطن۔ ہمارے وطن کا نام کیا ہے؟ شاباش، پاکستان ہے۔ ہمارے وطن کا نام پاکستان ہے۔ ہمارے وطن کے کتنے صوبے ہیں بیٹا؟ 4 صوبے ہیں۔ ہمارے وطن کے 4 صوبے ہیں، جن کے نام یہ ہیں: سندھ، پنجاب، بلوچستان اور خیبر پختونخوا۔ یہ کیا ہیں؟ یہ ہمارے صوبے ہیں۔ کیا ہیں ہمارے؟ صوبے۔ پاکستان کے بانی قائد اعظم ہیں۔ قائد اعظم کون ہے؟ جنہوں نے پاکستان بنایا۔ بانی کسے کہتے ہیں؟ بنانے والا، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا۔ اور پاکستان کیا ہے؟ ہمارا وطن ہے، یعنی ہمارے وطن کے جو بانی ہے وہ کون ہے؟ قائد اعظم ہے، کیونکہ وطن ہمارا کس نے بنایا ہے؟ قائد اعظم نے بنایا ہے، اسی لیے پاکستان کے بانی قائد اعظم ہیں۔ پاکستان کے جھنڈے کا رنگ
सब्ज और सफेद है, यानी हरा और सफेद। जैसे कि मैंने आपको पीछे तस्वीर में दिखाया, झंडे का रंग सब्ज और सफेद है जिस पर चांद तारा बना हुआ है। अल्लाह हमारे वतन को खुशहाल रखे, आमीन। बेटा आप इसका क्या करें, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। शाबाश, तो आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया। अब हम चलते हैं अपनी दूसरी सरगर्मी की तरफ। दूसरी सरगर्मी हमारी क्या है, इक़्तिबासात। प्यारे बच्चों, किसी भी सबक की सतर पढ़कर उस सबक का नाम बताना क्या कहलाता है, इक़्तिबासात कहलाता है। किसी भी सबक की सतर पढ़कर उस सबक का नाम बताना इक़्तिबासात कहलाता है। ठीक है, जैसा कि आपकी दरसी किताब में मैंने चंद असबाब से सुतूर ली हैं और मैं ये पढ़ रही हूँ। आपके सामने इन सतर के सबक के नाम भी सामने तहरीर हैं। गौर से देखिए, मैं आपको पढ़ के बता रही हूँ। सवाल में देखिए लिखा, मंदरजे से सुतूर को गौर से पढ़िए और सबक का नाम तहरीर कीजिए। जी बच्चों, तो बताइए, दादी जान असर की नमाज पढ़कर फारिग हुई। ये जो सतर ली गई ये कौन से सबक से ली गई है, उस सबक का आपने नाम लिखना है। जैसे कि मैंने ये देखिए यहाँ नाम लिखा हुआ है, आप लिखेंगे इसी तरह से सबक का नाम, आगे लिखेंगे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी दादी जान असर की नमाज पढ़कर फारिग हुई। ये सबक हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ली गई है। सतर मतलब लाइन, ये लाइन कहाँ से ली गई है, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबक से। दूसरे नंबर पर हम आते हैं बेटा, हिंदू भी हुकूमत हासिल करने की कोशिश में थे। जैसा कि मैंने आपको ही बताया कि हिंदू और अंग्रेज कब्जा कर रहे थे ना, और मुसलमानों को वो तंग भी करते थे और परेशान करते थे। हिंदू चाहते थे कि वो यहाँ पर हुक्मरान बन जाए, तो फिर इस वजह से कायदे आजम ने क्या किया, एक अलग वतन बनाया। तो ये कौन से सबक से लिए गए है, लाइन हमारे कायद से ली गई है। तीसरे नंबर पर देखिए, हमारे मुल्क के झंडे का रंग सब्ज और सफेद है। ये किस सबक से ये लाइन ली गई है, ये सतर किस सबक से ली गई है, सबक का नाम है फूल मेरा वतन। बेटा आप इसका स्क्रीनशॉट बना लीजिए। ये काम आपने अपनी फेयर कॉपी में ही करना है। जब आप मजमून लिखेंगे, मजमून के बाद आपने इक़्तिबासात का काम करना है अपने। सही है बेटा, इसका स्क्रीनशॉट आप बना लीजिए। शाबाश। अब ये देखिए आगे है नंबर 4 पर, कल आपने चिड़ियाघर की सैर की। किसने सैर की, कल आपने कहाँ की सैर की, चिड़ियाघर की सैर की। तो ये सतर कौन से सबक से ली गई है, गुफ्तगू के आदाब। सबक का नाम क्या है, गुफ्तगू के आदाब। ये सतर हमने गुफ्तगू के आदाब से ली है। आखिरी है, नासिर को तेज बुखार हो गया है। ये सतर हमने कौन से सबक से ली है, तंदुरुस्ती हजार नेमत है। जैसे कि कल आपकी क्लास हुई थी ना बेटा, और हमने मगर पढ़ा था ना, तंदुरुस्ती हजार नेमत है। जैन ने नासिर को समझाया था कि आप बाहर की चीजें जो खाते हैं, नासिर बीमार हो गए थे। तो इस तरह आप जब सबक पढ़ेंगे गौर से, तो फिर आपको सबक का नाम याद रह जाएगा। फिर टीचर आपसे कहीं से भी पूछेंगी ना कि ये लाइन कौन से सबक से, तो आप फौरन से आप उनको बता देंगे कि मिस ये लाइन जो है ये इस सबक से ली गई है या फलां सबक से ली गई। अब ये देखें, नासिर को तेज बुखार हो गया, अब तो ये आपको अच्छे से याद होगा ना कि कौन सा सबक है, किस सबक से ली गई है, तंदुरुस्ती हजार नेमत है। बेटा आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। शाबाश। अब हम अपनी तीसरी सरगर्मी की तरफ बढ़ते हैं। तीसरी सरगर्मी है तफहीम निगारी। कौन सी सरगर्मी है तीसरी, तफहीम निगारी। प्यारे बच्चों, तफहीम निगारी में आपको एक पैराग्राफ दिया जाता है जिसे आपने समझकर पढ़ना होता है, और फिर आखिर में दिए गए सवालात के जवाबात देने होते हैं। किसकी मदद से देने होते हैं, पैराग्राफ की मदद से। बेटा पैराग्राफ से पहले मैंने आपको ये तस्वीर यहाँ पर स्क्रीन पर लगाई है आपके लिए, तो बताइए कि ये तस्वीर किस जानवर की है। जी हाँ, शाबाश, ये तस्वीर किस जानवर की है, हाथी की है। तो आज हम किसके हवाले से पैराग्राफ में पढ़ेंगे, हाथी के हवाले से। अब ये देखें, ये हाथी है, कितना बड़ा जानवर है, कितना बड़ा। और ये देखिए ये क्या है, इसकी सूंड है। क्या है इसकी
सूंड। अरे वाह, ये देखिए हाथी के तो कितने बड़े बड़े कान हैं और छोटी छोटी सी आंखें। हाथी के तो दांत भी हैं और बच्चे देखिए कितने खुशी से खेल रहे हैं। आपको भी हाथी पसंद है ना बेटा? ये देखिए कैसे बच्चे हाथी पर बैठकर सैर कर रहे हैं हाथी पर। अच्छा जी, अब मैं बढ़ती हूँ इसके पैराग्राफ की तरफ। मैं आपको पढ़ के बताती हूँ, आप गौर से सुने, फिर आपसे पूछूंगी भी। जी बच्चों, मैं एक हाथी हूँ, मैं बहुत भारी कम जानवर हूँ। आपको पता है भारी कम जानवर किसे कहते हैं? भारी कम जानवर का मतलब है जिसका जिस्म बहुत भारी हो। जैसे कि हाथी भारी है ना, तस्वीर में आपको मैंने दिखाया है, जैसे कि गेंडा होता है। ये सब क्या है? भारी जानवर है। आपने देखा है ना गेंडा, गेंडा भी तो भारी जानवर है। इसी तरह हाथी भी भारी जानवर है। मेरी खाल बहुत मोटी होती है। किसकी खाल बहुत मोटी होती है? कौन बताएगा? शाबाश, हाथी की। आज हम हाथी के बारे में पढ़ रहे हैं ना, तो फिर किसकी खाल बहुत मोटी होती है? हाथी की खाल बहुत मोटी होती है। मेरी आंखें बहुत छोटी और कान बहुत बड़े होते हैं। मेरी आंखें छोटी और कान बड़े होते हैं। किसकी आंखें छोटी होती हैं? अभी हमने तस्वीर में तो देखा, हाथी की आंखें कैसी होती है? छोटी, और कान उसके बड़े बड़े होते हैं। मेरे मेरे दो लंबे लंबे सफेद दांत होते हैं। अभी आपने तस्वीर में देखा ना, हाथी के जो सूंड के पास से दो दांत निकले हुए हैं, वो सफेद रंग के दांत हैं। कौन से रंग के दांत हैं? सफेद रंग के दांत हैं। और हाथी के कितने दांत होते हैं? दो दांत होते हैं। और कैसे दांत होते हैं? लंबे लंबे, जैसे कि इस पैराग्राफ में लिखा हुआ है। और जैसे कि आपने तस्वीर में भी देखा, छोटे तो नहीं लग रहे थे ना, कितने लंबे लंबे दांत थे। मेरी लंबी सी नाक को सूंड कहते हैं। अब पता है हमारी नाक है ना, सबके इस तरह सब जानवर की भी नाक है। हर एक की शेप अल्लाह ताला ने, हर एक की मतलब बनावट अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ बनाई है। तो अब देखें हाथी की जो नाक है उसको सूंड कहते हैं। कितनी लंबी सी होती है हाथी की जो सूंड होती है, वो होती है लंबी सी नाक की तरह। और हाथी क्या कह रहा है? मैं अपनी सूंड को अपने हाथ की तरह इस्तेमाल करता हूँ। कितनी अच्छी बात है। देखें हमारे तो अलग से हाथ है ना, लेकिन हाथी की जो लंबी सी नाक वाली जो सूंड होती है ना, हाथी उसी सूंड को अपने हाथ की तरह इस्तेमाल करता है। ठीक है बच्चों, समझ आ रहा है ना आपको? जब मुझे गुस्सा आता है, हाथी क्या बोल रहा है फिर आगे सुने जरा। जब मुझे गुस्सा आता है, अब देखिए हर चीज को गुस्सा आता है। अब जैसे बाहर कुछ जानवर है, अगर आप उनको जैसे कभी पत्थर मारते हैं, जो कि बिल्कुल अच्छी बात नहीं है, उनको तंग करेंगे, फिर वो उन्हें गुस्सा ही आता है ना, फिर तो वो आपको मारने की तरफ दौड़ते हैं। लेकिन जब हाथी को गुस्सा आता है तो कह रहा है कि मैं जोर से चंघाड़ता हूँ। हाथी क्या बोल रहा है? जब मुझे गुस्सा आता है तो मैं जोर से चंघाड़ता हूँ। आपको पता है चंघाड़ने का मतलब क्या होता है? चंघाड़ता हूँ यानी चिल्लाता हूँ जोर से, जैसे शेर धाड़ता है। शेर, हाथी चंघाड़ता है यानी शेर की क्या जोरदार आवाज निकलती है। और घोड़ा हन हन आता है। इसी तरह हाथी क्या करता है बेटा? बेटा हाथी हाथी क्या करता है? चंघाड़ता है। मैं गन्ना बहुत शौक से खाता हूँ। हाथी क्या शौक से खाता है? गन्ना। जैसे बंदर क्या खाता है? केले खाते हैं। और कुछ जानवर क्या खाते हैं? जैसे कि कुछ जानवर घास खाते हैं, कुछ जानवर पौधे खाते हैं, कुछ जानवर को गोश्त पसंद है। लेकिन हाथी को क्या पसंद है? हाथी को क्या पसंद है? गन्ना पसंद है। ठीक है बेटा, तो हाथी यहाँ पर बोल रहा है कि मैं गन्ना बहुत शौक से खाता हूँ। और फिर आगे हाथी क्या बोल रहे हैं देखें, मुझे अकेले रहना पसंद नहीं। अब आप मुझे बताओ, क्या किसी को अकेले रहना पसंद होगा? आपको अकेले रहना पसंद है? नहीं ना। आप भी तो चाहेंगे ना कि आप बच्चों के साथ खेलें। इस तरह हाथी भी क्या है, उसको अकेले रहना पसंद नहीं है। इसीलिए मैं जंगल में दूसरे हाथियों के साथ गौल की शक्ल में रहता हूँ। किसकी शक्ल में रहता हूँ? गौल की शक्ल में, यानी बहुत सारे जानवर जहाँ जमा हो उसको क्या कहते हैं? गौल कहते हैं। ठीक है, इसलिए मैं जंगल में दूसरे हाथियों के साथ हॉल की शक्ल में रहता हूँ। जहाँ बहुत ज्यादा जानवर जमा होते हैं, दूसरे से बहुत ज्यादा हाथी जमा होते हैं, हाथी अपने उन हाथियों के साथ रहता है ताकि वो खुश रहे, क्योंकि उसको तो अकेले रहना पसंद ही नहीं है। बच्चे मुझे बहुत पसंद करते हैं। तो बच्चों बताइए, आप हाथी को पसंद करते हैं ना? देखिए हाथी को भी पता है कि बच्चे मुझे बहुत पसंद करते हैं। आप पसंद करते हैं ना हाथी को?
اس لیے مجھے سرکس اور چڑیا گھروں میں بھی رکھا جاتا ہے۔ ہاتھی کو کہاں رکھا جاتا ہے؟ سرکس میں، اور کہاں رکھا جاتا ہے؟ چڑیا گھروں میں بھی رکھا جاتا ہے۔ لوگ مجھ پر سواری بھی کرتے ہیں۔ کس پر سواری کرتے ہیں؟ ہاتھی پر۔ ابھی دیکھیں، اب جیسے تصویر ہے پیچھے، اب دیکھیں یہ کون ہے؟ یہ کیا بول رہا ہے؟ میں ایک ہاتھی ہوں، اور اس کا جسم دیکھیں کتنا بھاری سا ہے، جیسے کہ بہت بڑا جانور ہے، جیسے کہ گینڈا کتنا موٹا ہوتا ہے، اس طرح ہاتھی لیکن کتنا موٹا ہے۔ اور اس نے آپ کو کیا بتایا کہ میری چھوٹی چھوٹی سی آنکھیں ہیں دو، اور میرے دو بڑے بڑے سے کان، یہ بھی آپ کو ہاتھی نے بتایا نا۔ اور پھر ہاتھی نے بولا کہ میرے دو لمبے لمبے سے سفید دانت ہیں، میری لمبی سی سونڈ کو کیا کہتے ہیں؟ ناک۔ یہ دیکھیں یہ کیا ہے؟ سونڈ کیا ہے؟ ناک ہے۔ اور یہ اپنی سونڈ کو اپنے ہاتھ کی طرح استعمال کرتا ہے، یعنی پانی پیتا ہے تو سونڈ کی مدد سے پانی پیتا ہے۔ اور اگر یہ جیسے گنا پکڑ رہا ہے، اب جیسے کہ ہاتھی نے بولا نا کہ مجھے گنا پسند ہے، اب وہ گنا کیسے کھائے گا؟ اب کوئی اور تھوڑی نا آگے ہاتھی کو کھلائے گا کہ یہ لو گنا کھا لو، یہ لو ہاتھی گنا کھا۔ نہیں نہیں نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ ہاتھی کو گنا پسند ہے، ہاتھی خود اپنی سونڈ کی مدد سے گنا اٹھاتا ہے اور پھر گنا کھاتا ہے، اس کو گنا بہت پسند ہے۔ دیکھو یہ بھی ایک آپ کو کتنا اچھا سبق مل رہا ہے کہ ہر کام آپ کو اپنا خود کرنا چاہیے۔ دیکھو جیسے ہاتھی یہ کیا شوق سے کیا کھاتا ہے؟ گنا کھاتا ہے اور خود لے کر کھاتا ہے۔ اور اس نے کیا بولا ہے ہاتھی نے کہ مجھے اکیلے رہنا بالکل پسند نہیں۔ دیکھو بچوں کے ساتھ بھی ہے، یہ بچے کتنا خوش ہو رہے ہیں یہ۔ اور یہ پھر کہاں رہتا ہے؟ یہ جنگل میں دوسرے ہاتھیوں کے ساتھ رہتا ہے، کیونکہ اس کو تو اکیلے رہنا پسند ہی نہیں ہے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ اس کو کہاں رکھا جاتا ہے؟ سرکس اور چڑیا گھر میں بھی رکھا جاتا ہے، جیسے کہ آپ کو نظر آ رہی ہے ابھی کہاں پر ہے فی الحال؟ یہ دیکھیں ابھی چڑیا گھر میں ہی ہے۔ اور یہ کیا کر رہا ہے؟ لوگ سواری کروا رہے ہیں، یعنی لوگ بچے بیٹھ کر اس پر کیا کرتے ہیں؟ سواری کرتے ہیں۔ دیکھیں اور ہاتھی کے ساتھ بچے کتنے خوش نظر آ رہے ہیں، کیونکہ بچے ہاتھی کو پسند کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے بچوں، آپ کو سمجھ آیا ہے یہ کیا ہے؟ آپ کو اب اس پیراگراف میں سے سوال کے جوابات میں نے دے دیے ہیں، اس کا اسکرین شاٹ بنا لیجیے۔ یہ پیراگراف آپ نے اپنی فیئر کاپی میں پہلے لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تصویر نہیں بنانی ہے، تصویر تو میں نے خود اس سبق اس سے ریلیٹ متعلق مطلب میں نے ایک تصویر لے لی ہے ہاتھی کی، کیونکہ اس پر ہاتھی کے بارے میں تھا تو اس لیے میں نے ہاتھی کی تصویر لے لی تھی۔ تو آپ نے نہیں بنانی ہے، ٹھیک ہے بچوں؟ کیا کرنا ہے آپ نے؟ سب سے پہلے آپ کو پتا ہے نا، میرے وطن کا مضمون کرنا ہے، اقتباسات، اس کے بعد آپ نے تفہیم نگاری کی ہیڈنگ بنانی ہے، اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد یہ پیراگراف لکھنا ہے۔ اب پیراگراف کی میں سے میں نے کچھ سوالات کے جوابات بھی آپ کو بتا دیے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ کام آپ نے اپنی فیئر کاپی میں کرنا، میں آپ کو پڑھ کے بتا رہی ہوں۔ پیراگراف کے بعد آپ پھر سوال جوابات لکھیں گے، ٹھیک ہے بیٹا؟ میں پڑھ کر بتا رہی ہوں، غور سے سنیے اور ساتھ ساتھ اس کا اسکرین شاٹ بھی بناتے رہیے۔ جی بچوں، تو سوال نمبر 1 کیا ہے؟ یہ عبارت کس جانور کے بارے میں ہے؟ یہ عبارت ہاتھی کے بارے میں ہے۔ ہم نے ابھی کس کے بارے میں پڑھا؟ ہاتھی کے بارے میں۔ تو یہاں پہ کس کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے؟ ہاتھی کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے۔ سوال نمبر 2، ہاتھی کی ناک کو کیا کہتے ہیں؟ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہاتھی کی ناک کو کیا کہتے ہیں بچوں؟ شاباش، سونڈ کہتے ہیں۔ ہاتھی کی ناک کو کیا کہتے ہیں؟ سونڈ کہتے ہیں۔ اسکرین شاٹ امید کرتی ہوں کہ آپ نے بنا لیا ہوگا۔ جی بچوں، تو میں اب آگے جا رہی ہوں۔ سوال نمبر 3، ہاتھی اپنی سونڈ کو کس طرح استعمال کرتا ہے؟ یہ تو بات میرے پیارے بچوں کو پتہ چل ہی گئی ہے اب تو۔ جواب کیا ہے اس کا؟ ہاتھی اپنی سونڈ کو ہاتھ کی طرح استعمال کرتا ہے۔ ہمارے تو ہاتھ الگ ہے نا، دیکھیں ہاتھی دیکھیں کتنا اچھا جانور ہے کہ وہ اپنی سونڈ کو کس کی طرح استعمال کرتا ہے؟ ہاتھ کی طرح استعمال کرتا ہے۔ پانی پینے کے لیے اپنے سونڈ کی مدد لیتا ہے، اور جو ہے گنا کھانے کے لیے اور بھی جیسے کچھ ہے تو وہ اپنے ہاتھ کی مدد سے اپنے سارے کام کرتا ہے۔ یہ بچوں آخری سوال دیکھیں آپ کا، سوال نمبر 4 ہے، ہاتھی کو چڑیا گھر اور سرکس میں کیوں رکھا جاتا ہے؟ تو بتائیے۔ شاباش شاباش، کیونکہ بچے ہاتھی کو بہت پسند کرتے ہیں، اس لیے ہاتھی کو چڑیا گھر اور سرکس میں رکھا جاتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ گیا۔ تو بیٹا اس کے شاباش، اچھے بچوں کی طرح اس کا اسکرین شاٹ بنا لیجیے، کیونکہ آپ کو پتا ہے نا یہ کام کس طرح کرنا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے کام کی طرف۔
یہ کام تو میں آپ کو پڑھ کر بتا رہی ہوں، یہ کام آپ کے گھر کا کام بھی ہے اور آپ نے یہ کام خود سے کرنا ہے، ٹھیک ہے بچوں؟ جیسے کہ ابھی میں نے آپ کو تفہیم نگاری میں کروایا ہے نا، پیراگراف دیا ہوا تھا اور سوال کے جواب بھی میں نے آپ کو خود بتائے ہیں، لیکن اس میں آپ کو میں پیراگراف پڑھ کر بتا دیتی ہوں، سمجھا دیتی ہوں، لیکن سوال جو دیے گئے ان کے جوابات آپ نے خود لکھنے ہیں اس پیراگراف کی مدد سے، ٹھیک ہے بچوں؟ اچھا جی، تو پیراگراف میں پڑھ رہی ہوں، غور سے سنیں اور اس کا اسکرین شاٹ بنا لیجیے کیونکہ یہ آپ کے کیا ہے، گھر کا کام ہے۔ سال میں 4 موسم ہوتے ہیں، کتنے موسم ہوتے ہیں؟ 4، تو آپ کو سب کو پتا ہے کون کون سا ہوتا ہے؟ سردی، بہت ٹھنڈ ہوتی ہے، گرمی، بہت گرمی ہوتی ہے، خزاں، خشک موسم ہوتا ہے جب پتے جھڑتے ہیں، اور بہار، کتنا اچھا موسم جب جہاں ہر جگہ پھول ہی پھول نظر آتے ہیں، پھول کھلتے ہیں بہار کے موسم میں۔ تو سال میں کتنے موسم ہوتے ہیں؟ سال میں 4 موسم ہوتے ہیں، سردی، گرمی، خزاں اور بہار۔ سردی کے موسم میں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں اور کچھ علاقوں میں برف باری بھی ہوتی ہے، دیکھا نا آپ نے؟ جیسے کہ مری میں دیکھو برف باری ہوتی ہے سردی میں، کراچی میں نہیں ہوتی ہے لیکن دوسرے نارتھرن ایریاز میں، جیسے جہاں پہ بڑے بڑے پہاڑ ہوتے ہیں، پہاڑی علاقوں کی طرف کیا ہوتا ہے؟ برف بھی گرتی ہے جی۔ تو یہ کب ہوتا ہے؟ یہ سردی کے موسم میں ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے سردی کے موسم میں؟ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں اور کچھ علاقوں میں برف باری بھی ہوتی ہے۔ اب ہم بڑھتے ہیں کہ بہار کے موسم میں کیا ہوتا ہے؟ بہار کے موسم میں خوب ہریالی بھی ہو جاتی ہے اور ہر طرف سبزہ اور رنگ برنگے پھول ہی پھول نظر آتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا نا بیٹا کہ بہار کے موسم میں دیکھو ہر طرف دیکھو ہریالی نظر آئے گی، گرینری، ہریالی نظر آئے گی اور رنگ برنگے پھول ہی پھول نظر آئیں گے۔ تو وہ کس موسم میں پھول ہی پھول نظر آتے ہیں اور ہریالی اور رنگ برنگے پھول کس موسم میں نظر آتے ہیں؟ جی ہاں، شاباش، بہار کے موسم میں نظر آتے ہیں۔ آگے بڑھتی ہوں میں جملے کی طرف۔ خزاں کے موسم میں درختوں کے پتے خشک اور پیلے ہو کر جھڑ جاتے ہیں۔ خزاں کا موسم بیٹا خشک ہوتا ہے اور خزاں کے موسم میں دیکھو ایک ہوا چل رہی تھی خشک، سے ناک بند ہو رہا ہوتا ہے اور چہرہ بھی خشک سا ہو رہا ہوتا ہے، یہ سب کب ہوتا ہے؟ یہ خزاں کے موسم میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور خزاں کے موسم میں پتے پیلے ہو کر جھڑ جاتے ہیں، آپ نے اپنے اسکول میں بھی دیکھا ہوگا، اور کیا ہوتا ہے؟ وہ سارے پتے گرنے لگ جاتے ہیں۔ یہ کب ہوتا ہے؟ یہ خزاں کے موسم میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے بچوں؟ کہ کیسے پتے گرتے ہیں خزاں کے موسم میں؟ پتے خشک اور پیلے ہو کر جھڑ جاتے ہیں خزاں کے موسم میں۔ گرمی کے موسم میں کیا ہوتا ہے؟ آپ کو سردی کا بھی پتہ چل گیا، بہار کا بھی پتہ چل گیا، آپ کو خزاں کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا، اب کیا رہ گیا؟ گرمی۔ تو گرمی کے موسم میں کیا ہوتا ہے؟ گرمی کے موسم میں سورج خوب چمکتا ہے اور بہت گرمی ہوتی ہے۔ اس موسم میں آم کا پھل بھی آتا ہے، گرمی میں ہماری چھٹیاں بھی ہوتی ہیں جی بچوں۔ تو آپ کو پتا ہے نا گرمی کے موسم میں ہم پتلے کپڑے پہنتے ہیں اور سردی کے موسم میں ہم گرم کپڑے پہنتے ہیں اور گرمی میں پتلے کپڑے۔ اور آم تو پھلوں کا پھر بادشاہ ہے، اور آم پھر کس موسم میں آتا ہے؟ آم گرمی کے موسم میں آتا ہے۔ ابھی بھی آم کا سیزن چل رہا ہے نا بیٹا، ابھی آپ سب کھا رہے ہیں، تو یہ آم کون سے سیزن میں آتا ہے؟ کون سے؟ جی بچوں، شاباش، تو یہ گرمی میں آتا ہے۔ کون سے موسم کا پھل ہے آم؟ گرمی کے موسم کا پھل ہے، اور گرمی میں ہماری چھٹیاں بھی ہوتی ہیں، جون جولائی میں آپ کی چھٹیاں ہوتی ہیں نا بیٹا، تو یہ سب کب ہوتا ہے؟ گرمی میں۔ امید کرتی ہوں کہ یہ پیراگراف آپ کو سمجھ آ گیا ہے۔ اب میں بڑھتی ہوں اس کے سوال کی طرف۔ سوال کا اسکرین شاٹ بنا لیجیے بیٹا آپ۔ سوال نمبر 1، سال میں کتنے موسم ہوتے ہیں؟ نام لکھیے۔ آپ کو پتا ہے نا سال میں کتنے موسم ہوتے ہیں؟ شاباش، میں سمجھ گئی ہوں، آپ نے مجھے بتا دیا۔ سوال نمبر 2، پھول کس موسم میں کھلتے ہیں؟ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کس موسم میں کھلتے ہیں، یہ کام آپ نے پیراگراف سے دیکھ کر خود کرنا ہے۔ اس کا اسکرین شاٹ بنا لیجیے۔ شاباش، اب میں بڑھتی ہوں اپنے اگلے سوال کی طرف۔ جی میرے بچوں، یہ برف باری کس موسم میں ہوتی ہے؟ برف باری کس موسم میں ہوتی ہے؟ جلدی بتائیں۔ شاباش، تو آپ نے یہاں پر اس کا جواب خود تحریر کرنا ہے، ٹھیک ہے بچوں؟ اب میں بڑھتی ہوں سوال نمبر 4 کی طرف۔ گرمی کے موسم میں گرمی کیوں ہوتی ہے؟
یہ تو پھر آپ بتائیں گے کیوں ہوتی ہے؟ سورج کی وجہ سے ہوتی ہے، سورج خوب چمکتا ہے، اسی لیے تو گرمی کے موسم میں گرمی ہوتی ہے۔ تو یہاں پر آپ نے اس کا جواب تحریر کرنا ہے پیراگراف کو دیکھتے ہوئے۔ سوال نمبر 5 اور آخری سوال ہے آپ کا، گرمی میں کون سا خاص پھل آتا ہے؟ بتائیے، جو کہ پھلوں کا بادشاہ ہوتا ہے اور جسے سب بہت شوق سے کھاتے ہیں، وہ پھل کب آتا ہے؟ گرمی کے موسم میں۔ اس کا آپ اسکرین شاٹ لے لیجئے بچوں۔ جی بچوں، تو آپ کا گھر کا کام کیا ہے؟ تفہیم نگاری۔ گھر کا کام کیا ہے آپ کا؟ تفہیم نگاری۔ مندرجہ ذیل پیراگراف کو غور سے پڑھیے اور دیے گئے سوالات کے جوابات تحریر کیجیے، یہ آپ کا گھر کا کام ہے۔ اب ہم اگلی کلاس میں قواعد کے بارے میں سمجھیں گے اور پڑھیں گے بیٹا، ٹھیک ہے بچوں؟ تھینک یو، اللہ حافظ۔